سيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امام زین العابدین علیہ السلام کے بارے میں ہمارا ایک درس ہوا ہے، اور اس درس سے قبل میں اہل بیت کی فضیلت اور اہمیت کے ضمن میں آپ سے بات کر رہا تھا، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کے اور آپ کی محبت کے ضمن میں بات کر رہا تھا، اور آپ کے ساتھ میں نے مولا علی کرم اللہ وجہ کا ایک سوال پیش کیا تھا، ان سے کسی نے سوال کیا کہ آپ کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کتنی محبت ہے، تو آپ نے فرمایا کہ خدا کی قسم حضور، ہمارے مال، ہماری اولاد، ہمارے ماں باپ اور سخت پیاس کے وقت پانی سے بھی بڑھ کر ہمارے نزدیک محبوب ہیں۔ شفا شریف جلد 2 صفحہ 18 پر یہ روایت آتی ہے، اور بہت ساری کتب میں بھی یہ روایت آتی ہے۔ اب غرض یہ کہ کہنے کا مقصد ہے کہ حضور کی محبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کی محبت ایمان ہے، تمام فرائض اور جملہ اعمال حسنہ کی مقبولیت کا مدار بھی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت ہے۔ اسلام کے فرائض میں سے سب سے اہم تو نماز ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت قطعاً نماز سے بھی اہم ہے۔ اب آپ کہیں گے کیسے؟ اس ضمن میں آپ کے سامنے ایک حدیث پیش کرتا ہوں، اور اس حدیث کے اوپر جن لوگوں نے کلام کیا ہے آج ان کے کلام کا رد بھی کریں گے، کیونکہ جب یہ حدیث پیش کی جاتی ہے تو بہت سارے لوگ اس حدیث کا رد کرتے ہیں۔ اس حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کا بھی ذکر ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں ایک عمل کا ذکر ہے، اور وہ عمل کرنے والا کوئی اور نہیں بلکہ مولا علی ہے، اہل بیت کا عمل ہے، اور اہل بیت کی شان اور ان کی فضیلت بڑھانے کے لیے اللہ کی طرف سے خاص اہتمام کا ذکر ہے۔ آپ نے روایت پہلے بھی سنی ہوگی، لیکن شاید ان تفصیلات سے آپ واقف نہ ہوں، تاکہ کل کرا کو جب یہ روایت آپ پیش کریں تو آپ کے پاس ایک ثبوت ہو۔ تو بہرحال روایت پر بات کرتے ہیں کہ غزوہ خیبر کی واپسی میں منزل صحبہ پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز عصر پڑھ کر مولا علی کرم اللہ وجہ کے زانو مبارک پر سر اقدس رکھ کر آرام فرمایا۔ مولا علی نے ابھی نماز عصر نہ پڑھی، ابھی نماز عصر نہیں پڑھی تھی۔ اب آپ سمجھ رہے ہوں گے کس روایت کی میں بات کر رہا ہوں۔ آنکھ سے دیکھ رہے تھے کہ وقت جا رہا ہے، جب وقت اور تنگ ہونے پر آیا مسترب ہوئے کہ اگر اٹھتا ہوں تو حضور کی نیند میں خلل آتا ہے، اور اگر بیٹھا رہتا ہوں تو نماز جاتی ہے۔ آخر محبت کا پہلو غالب آیا، آپ نے نماز عصر قضا ہونے کو گوارا کر لیا، مگر زانو مبارک نہ ہٹایا، یہاں تک کہ آفتاب غروب ہو گیا۔ اب وقت مغرب ہوا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیدار ہوئے، مولا علی کو مسترب پایا، سبب دریافت کیا کہ کیا بات ہے اتنے بے چین ہو۔ مولا علی نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے نماز عصر نہیں پڑھی۔ حضور نے اپنے رب عز و جل کی بارگاہ میں عرض کی، اے اللہ، علی تیرے رسول کے کام میں تھا اور سورج کو حکم دیا پلٹ آ، فوراً ڈوبا ہوا سورج واپس آیا، وقت عصر ہو گیا، مولا علی نے نماز عصر ادا فرمائی، پھر سورج ڈوب گیا۔ کہو صلو علی الحبیب، اللہم صلی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب اس سے ثابت تو ہو گیا کہ حضور کی محبت و عظمت نماز سے بھی زیادہ اہم ہے۔ اب اس پر سوال ایک آتا ہے، جو آپ جب یہ آپ روایت پیش کریں گے وہ کہتے ہیں جی ابن جوزی نے اس حدیث پر جرح کی، اور حدیث کو صرف ضعیف ہی نہیں بلکہ موضوع من گھڑت کہا ہے۔ یہ کہیں گے آپ کو، شاید ابن جوزی کا نام بھی نہ لے، کیونکہ بہت سارے لوگ تو بس جو ممبر پہ سنتے ہیں وہ آ کے سنا دیتے ہیں، تحقیق تو ہوتی نہیں۔ تو آپ سے جھٹ کیا کہیں گے کہ یہ موضوع حدیث ہے، موضوع حدیث نہ سنایا کرو، اور دلیل پہ بتائے کیا پیش کریں گے۔ دلیل میں پیش کریں گے، دیکھو غزوہ خندق کا وقت تھا، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم سارا دن غزوے میں تھے، نماز قضا ہوئیں تو حضور نے انہی ترتیب سے ادا کی، تو اگر اللہ چاہتا تو ادھر بھی تو وقت لوٹا سکتا تھا،
ادھر کیوں لوٹ آیا؟ اب سنو میری بات، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امت کے لیے ایک مثال قائم کر رہے ہیں کہ میرے پیارے امتیوں، اگر کبھی کسی وجہ سے نماز قضا ہو جائیں، کسی وجہ سے نماز قضا ہو جائیں تو ان کو کیسے پلٹاؤ گے؟ تو اللہ کی طرف سے خاص اہتمام ہو گیا۔ عام حالات میں تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اصحاب رسول نماز قضا نہیں کریں، تو ایک خاص سچویشن تھی جس سچویشن میں اس سچویشن کو بھی بیان کیا گیا اور امت کی تعلیم بھی ہو گئی۔ یہاں پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عمل انفرادی نہیں تھا، یہاں پہ حضور کی محبت کی پہچان امت کو کرانا مقصود تھا، اور ساتھ ساتھ فضیلت مولا علی بھی مقصود تھی۔ تو وہاں اور بات تھی، یہاں اور بات ہے۔ دو باتوں کو گڑمٹ کیوں کرتے ہو؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذاتی عمل مبارک، اب وہ پھر بیش کرتے ہیں کہ وہ ایک دفعہ فجر کی نماز بھی قضا ہو گئی تھی تو حضور کے لیے سورج اس وقت تو نہ پلٹا۔ تو میرے بھائی، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس ذات اقدس تو امت کے لیے مشعل راہ ہے۔ اگر حضور حکم دیتے تو سارا زمانہ پلٹ اٹھتا، پر امت کی پھر تعلیم کیسے ہوتی کہ کبھی تمہاری نماز قضا ہو جائے تو کیسے پوری کرو گے؟ تم کہتے حضور کی تو نماز قضا نہیں ہوئی۔ اگر ہماری نماز قضا ہو گئی تو ہم حدیث میں کہاں سے ڈھونڈیں کہ قضا نماز کیسے پڑھی جاتی ہے؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ تو مشعل راہ ہے، وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے خاص انتظام تھا تاکہ ہمارا فائدہ ہو جائے، کیونکہ حضور تو بخشے بخشائے ہیں، حضور کے لیے تو کبھی نہ ختم ہونے والا اجر ہے۔ اور یہ میں نہیں، قرآن کہتا ہے، سورہ قلم اٹھا کے دیکھو، وَإِنَّ لَكَ لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونَ، اے میرے پاک نبی، آپ کے لیے تو کبھی ختم نہ ہونے والا اجر ہے، اور آپ کی ذات مبارک تو وہ ہے، وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اور آپ کے لیے آپ کا ذکر ہم نے بلند کر دیا ہے۔ ارے حضور کی بات کیا کرتے ہو، اللہ اکبر۔ اب آؤ اس کے اوپر، تو یہ ان کے دلیل کا جواب ہو گیا، اب آؤ ذرا اس کے اوپر محدثین کے نزدیک کیا رائے ہے۔ یہ تو ایک ابن جوزی کی رائے تھی نا، یہ حدیث نہ ضعیف ہے نہ موضوع ہے۔ ضعیف کی بھی 37 اقسام ہیں، ان میں سے ایک موضوع ہوتی ہے۔ حدیث ضعیف بھی ہونا تو جھٹ سے اس کا انکار نہ کر دیا کرو، دیکھنا ہوتا ہے فضیلت کے باب میں تو نہیں ہے، بابا یہ حدیث تو ضعیف بھی نہیں ہے اور موضوع ضعیف کی موضوع کیٹیگری میں بھی نہیں ہے، بلکہ بھائی یہ درجہ صحیح کی روایت ہے، اور ابن جوزی سے جرح میں غلطی ہو گئی ہے، علماء محدثین کہتے ہیں، اور ان کی یہ جرح بے بنیاد ہے۔ اور یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ وہ شخص کہہ رہا ہے کہ امام بخاری کی، جو بخاری شریف ہے نا، اس کی شرح لکھنے والے جو تین مشہور ترین کتابیں ہیں نا، اس میں ان میں سے ایک شرح لکھنے والے امام بدر الدین عینی رحمت اللہ علیہ ہیں، وہ لکھتے ہیں کہ علامہ ابن جوزی کی اس حدیث پر جرح غیر معتبر ہے، اور ابو جعفر طحاوی رحمت اللہ علیہ، یہ تو امام بخاری کے ہم اثر ہی سمجھ لیں آپ، 221 ہجری کے متوفی ہیں، انہوں نے لکھا کہ اس حدیث کی اسناد کے متعلق کہا گیا کہ ہذان الحدیثان ثابتان ورواتہما ثقات، کہ یہ دونوں حدیثیں، یہ دونوں سندیں، یہ ثابت ہیں اور ان کے راوی ثقہ ہیں۔ کون سی دونوں حدیثیں؟ یہ دونوں حدیثیں جو میں نے بیان کی آپ سے، یہ دونوں کے دونوں۔ عمدۃ القاری میں بھی یہی رائے ہمارے سامنے آتی ہے، اٹھا کے دیکھیں عمدۃ القاری جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 146، شاہ عبد الحق محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ جو متوفی ہیں 1052 ہجری، وہ لکھتے ہیں کہ علامہ ابن جوزی کی اس حدیث پر جرح غلط ہے اور یہ حدیث درجہ صحیح پر ہے۔ اٹھا کے دیکھیں مدارج النبوہ جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 254۔ اسی طرح شاہ ولی اللہ، یہ تو شاہ عبدالحق محدث دہلوی تھے نا، اب شاہ ولی اللہ محدث دہلوی جو متوفی ہیں 1176 ہجری، انہوں نے ازالت الخفا میں علامہ محمد بن یوسف دمشقی کی کتاب مزیل البس عن رد الشمس کی عبارت ذکر کی ہے،
یعنی کہ تم جان لو کہ اس حدیث کو ابو جعفر طحاوی نے اپنی کتاب مشکل الآثار میں حضرت اسماء بنت عمیس سے دو سندوں کے ساتھ روایت کیا ہے، اور فرمایا کہ یہ دونوں حدیثیں ثابت ہیں اور ان دونوں کی روایت کرنے والے ثقہ ہیں، اور اس حدیث کو قاضی عیاض جو متوفی ہیں 544 ہجری کے، انہوں نے شفا میں، اور حافظ ابن سید الناس جو متوفی ہیں 734 ہجری، انہوں نے بشر اللبیب میں، اور حافظ علامہ الدین مغلطائی انہوں نے جو متوفی ہیں 762 ہجری کے، انہوں نے اپنی کتاب الزہد میں نقل کیا ہے، اور ابو الفتح ازدی جو متوفی ہیں 328 ہجری، انہوں نے بھی اس حدیث کو درجہ صحیح پر بتایا ہے، اور ابو زرعہ عراقی جو 264 ہجری کے متوفی ہیں، یہ سب محدثین ہیں. اسی طرح علامہ جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ جو متوفی ہیں 911 ہجری، انہوں نے در المنتشرہ میں اس حدیث کو حسن بتایا ہے، اور حافظ احمد بن صالح جو متوفی 248 ہجری، انہوں نے فرمایا کہ تم کو یہی کافی ہے اور علماء کو اس حدیث سے پیچھے نہیں رہنا چاہیے، کیونکہ یہ نبوت کے بہت بڑے معجزات میں سے ہے، اور حدیث کے حفاظ نے اس بات کو برا جانا ہے کہ ابن جوزی نے اس حدیث کو کتاب الموضوعات میں ذکر کیا ہے. تو کتنے محدثین ہیں ایک جگہ اور ایک ابن جوزی کی رائے. تمہاری اگر کوئی عداوت ہے اہل بیت سے تو اس کو یوں اظہار تو نہ کرو. ایک محدث کو پکڑ لیا اور درجنوں محدثوں کا انکار کر دیا جو اس کو حسن نہیں درجہ صحیح پر بتاتے ہیں، اور ایک نہیں ایک سے زائد طرق سے حدیث آتی ہے. پیر مہر علی شاہ رحمت اللہ علیہ 1356 ہجری متوفی ہیں. ابن جوزی کے متعلق لکھتے ہیں کہ ابن جوزی اور اس کی کتاب الموضوعات دونوں ہی غیر معتبر ہیں. تو وہ لوگ جو ابن جوزی کی کتاب الموضوعات کوٹ کرتے پھرتے ہیں، انہیں چاہیے کہ دوسری ریسرچز پر بھی غور کریں. بڑے بڑے محدث آئے ہیں، چنانچہ ابن اسیر المتوفی 630 ہجری نے تاریخ کامل میں لکھا ہے کہ کانا کثیر الوقع فی الناس، کہ ابن جوزی کی زبان سے کوئی بھی نہیں چھوٹا. اسی طرح ابو الفساء ایوبی متوفی 732 ہجری نے مختصر فی اخبار البشر میں کہا ہے، اور ابو محمد عبداللہ ابن سعد یافعی نے مرات الجنان میں لکھا ہے کہ 595 ہجری میں، کہ ابن جوزی کو واسط کے قید خانے سے 5 سال بعد نکالا گیا، اور اس ذلت و رسوائی کا باعث اس کا انکار تھا اہل اللہ و مشائق عصر پر، بالخصوص قطب الاولیاء اور تاج المفاخر الذي قضعت لقدمة رکاب الاکابر الشیخ محی الدین عبد القادر قدس اللہ روحه ونور ضريحه وإنكار ابن الجوزي عليه وعلى غيره من الشيوخ أهل المعارف والنور من جملة الخذلان والتلبيس الشيطان والغرور حافظ ذهبي. ثم ميزان الاعتدال بولكته كرابي إبان بن يزيد العتارق وأحمد بن حنبل جو متوفي 241 ہجری، اور یحییٰ بن معین جو متوفی ہیں 233، اور امام نسائی جو متوفی ہیں 303، انہوں نے ثقہ کہا ہے کس کو؟ عبان بن یزید العطار کو، لیکن ابن جوزی نے اس کو ضعیف کہا ہے. تو کس نے ثقہ کہا ہے اس راوی کو؟ عبان ابن یزید کو؟ امام احمد ابن حنبل نے. امام یحییٰ بن معین کو تو بعض علماء کے نزدیک سب سے زائد جو حدیثوں کا حافظ ہے ان لوگوں میں ان کا شمار ہوتا ہے. امام احمد ابن حنبل سے بھی زائد ان کا حافظہ تھا حدیث کا، بہت بڑا نام ہے. امام احمد ابن حنبل کے ہم اثر ہیں، اور امام نسائی جو صحاح ستہ میں سے ہیں انہوں نے کہا کہ یہ راوی جو ہے یہ بالکل ثقہ ہے، لیکن ابن جوزی نے اس کو ضعیف کہا ہے. اور یہ ابن جوزی میں عیب ہے کہ وہ کسی کا ذکر خیر نہیں کرتا. یہ علماء کی رائے ہے، محدثین کی رائے ہے، میری رائے نہیں ہے. اور ذہبی تذکرۃ الحفاظ میں لکھتے ہیں وقلت له وهو كثير في توالي في في كثير في توالي في توالي فيه توالي فيه، کہ ابن جوزی اپنی تصنیفات میں کثیر الغلط یعنی سیئت الحفظ ہے، یعنی کہ غلطیاں کرتا ہے اور وہم میں ہے. ابن حجر اسقلانی لسان المیزان میں لکھتے ہیں کہ ابن جوزی صحیح اور غیر صحیح میں فرق نہیں کرتا. علامہ ابن صلاح جو 643 ہجری میں متوفی ہیں،
وہ اپنی کتاب علوم الحدیث میں لکھتے ہیں کہ وہ حدیث جن کے موضوع ہونے کا کوئی ثبوت نہیں ہے، ابن جوزی نے ان کو موضوعات میں لکھ رکھا ہے، اور وہ لوگ جو ابن جوزی ہی کو مانتے ہیں اور ابن جوزی ہی کی مانتے ہیں، اس کے علاوہ غیر کو پڑھتے نہیں، انہوں نے ابن جوزی کو کوٹ کر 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 کے، الموضوعات کوٹ کر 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 کے کتنے ہی فتنے لگا دیے ہیں، اور باقی محدثین ان کے پاس رائے پیش کرو تو مانتے نہیں، کہتے ہیں جی ابن جوزی نے کہا ہے. ارے ابن جوزی سے بہت بڑے محدثین گزرے ہیں، ابن جوزی کے بارے میں بعض محدثین نے جو لکھا ہے وہ بھی تو پڑھو. اسماعیل بن عمر ابن کثیر دمشقی جو متوفی ہیں 774 ہجری، اپنی کتاب الباعث الحسیت میں لکھتے ہیں کہ ابن جوزی نے موضوعات میں سیاہ کو موضوعات میں رکھ دیا ہے، جو درجہ صحیح کی روایات ہیں محدثین کے نزدیک وہ انہوں نے وہاں لکھ دی ہیں. علامہ سخاوی جو متوفی ہیں 902 ہجری، انہوں نے فتح المغیث میں لکھا ہے کہ ابن جوزی نے بخاری جو متوفی ہیں 256 اور مسلم جو متوفی ہیں 261، یہ صحیح ہیں کے جو دو مرتبین ہیں، شیخین ہیں امام بخاری اور امام مسلم، کہ حسان اور صحاح کو ان لوگوں نے جن راویوں کو ثقہ کہا، جن کو حسن کہا، جن کو صحیح کہا، ان کی روایتیں بھی موضوعات میں شمار کر دی. علامہ سیوطی رحمت اللہ علیہ جو متوفی ہیں 911 ہجری، تدریب الراوی میں لکھتے ہیں کہ ابن جوزی کی کتاب الموضوعات میں غیر موضوع کو موضوع قرار دیا ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر. اب اس بارے میں اگر آپ کو تفصیل جاننی ہے تو ایک کتاب دیتا ہوں آپ کو، تصفیہ ما بین السنی والشیعہ، یہ کتاب کے صفحہ 67 سے 71 پر وہ بڑی تفصیل سے جرح ہوئی ہے. بہرحال اس سے ظاہر ہے کہ ابن جوزی جرح کرنے میں نہایت متشدد ہے، شدت پسند ہے، اس کی زبان سے کوئی بھی نہیں چھوٹا، یہ خود بھی غیر معتبر ہے اور اس کی کتاب الموضوعات بھی غیر معتبر ہے. تو ابن جوزی کی الموضوعات کل کو کوئی پیش کرے تو کیا کرنا ہے آپ نے؟ آپ نے کہنا ہے کہ بھائی دوسرے محدثین کے پاس سے اس کے بارے میں رائے لے کر آؤ، ابن جوزی کی رائے ہم صرف نہیں مانتے کیونکہ اس کے بارے میں تو محدثین یہ کہتے ہیں. تو بہرحال اس سے ظاہر ہے اور اس کی کتاب اور موضوعات بھی محدثین کے نزدیک غیر معتبر ہے، لہٰذا حدیث رد الشمس کے سورج کے پلٹنے والی جو روایت ہے اس کا یہ جو رد کیا ہے، اس کے متعلق جو اس نے کہا ہے کہ یہ موضوع ہے، محدثین کہتے ہیں یہ بات غلط ہے، بلکہ حدیث رد الشمس صحیح ہے کہ حدیث لوٹ آیا. رد دو، یہ جو لوٹ آنے کو کہتے ہیں عربی میں رد ہونا، یا اردو والا رد مٹانا نہیں ہے، رد الشمس کے واپس لوٹ آیا، یہ درجہ صحیح کی روایت ہے. متعدد علماء محدثین نے اس حدیث کو صحیح کہا ہے، اور اس پر ابن جوزی نے جو جرح کیا وہ غلط ہے، یہ حدیث صحیح ہے اور تمام محدثین اس کو صحیح کہہ رہے ہیں. اور چند اور محدثین کا ذکر کرتا ہوں کہ اس حدیث کو انہوں نے ذکر کیا ہے اپنی کتابوں میں، اور یہ کوئی چھوٹے نام نہیں ہیں. امام طبرانی کا آپ نے نام سنا ہوگا، المتوفی 360 ہجری، وہ اس حدیث کو روایت کرتے ہیں. امام حاکم المتوفی 405 ہجری، وہ اس کو روایت کرتے ہیں. خطیب بغدادی المتوفی 462 ہجری، وہ اس کو روایت کرتے ہیں. حافظ ابن مردویہ متوفی 410 ہجری، وہ اس کو روایت کرتے ہیں. علامہ قسطلانی المتوفی 923 ہجری، وہ روایت کرتے ہیں. ساتھ بتا دوں المتوفی سے مراد کیا ہے، پہلے بھی میں نے آپ سے ذکر کیا تھا کہ ان کے انتقال کا سال یہ ہے، ان کے وفات کا سال یہ ہے. علامہ عبدالباقی زرقانی، جس کو ان کو آپ علامہ زرقانی کے نام سے جانتے ہیں، جنہوں نے شرح زرقانی لکھی ہے، وہ بھی متوفی 1128 ہجری، انہوں نے بھی اس کو روایت کیا ہے. ابن حجر مکی نے بھی اس حدیث کو سوائق محرقہ کے صفحہ 126 میں ذکر کیا ہے، اور ان اکابر آئمہ کا ذکر کیا ہے ساتھ ساتھ جو اس کی صحت کے قائل ہوئے ہیں. اور پھر ایک عجیب واقعہ نقل فرمایا کہ ہمارے مشائق کی ایک جماعت نے مجھ سے بیان کیا. کس نے؟ ابن حجر مکی نے. کہتے ہیں کہ ہمارے مشائخ کی ایک جماعت نے مجھ سے بیان کیا کہ وہ عراق میں علامہ ابو منصور المظفر بن عزد کی مجلس وعظ میں حاضر تھے، وہ عصر کے بعد اسی حدیث رد الشمس یعنی کہ سورج کے واپس لوٹنے اور اہل بیت کے فضائل بیان فرما رہے تھے کہ آسمان پر اس قدر بادل چھا گئے کہ انہوں نے سورج کو چھپا لیا، یہاں تک کہ لوگوں کو گمان ہو گیا کہ سورج غروب ہو گیا ہے. دفعتاً علامہ موصوف نے منبر پر کھڑے ہو کر سورج کی طرف اشارہ کر کے فرمایا
فرمایا، اے سورج جب تک میں مدح آل محمد ختم نہ کر لوں ہرگز غروب نہ ہونا، جب تک میں ان کی صفت و ثنا کروں تو بھی اپنی باغ موڑے رکھ۔ اے سورج کیا تو بھول گیا ہے کہ جب تو ان کے واسطے لوٹ آیا تھا اور غروب ہونے سے ٹھہر گیا تھا، تو چاہیے اس وقت بھی ان کی اولاد اور نسل کے لیے غروب ہونے سے توقف کر۔ فرماتے ہیں بادل فوراً ہٹ گیا اور سورج صاف طور پر نظر آنے لگا۔ بہر صورت حدیث سورج کے پلٹنا، یہ حدیث اپنے سند اور اپنی متن دونوں کے لحاظ سے درجہ صحیح پر ہے۔ اس سے ثابت ہوا کہ حضور کی محبت نماز سے بھی زیادہ اہم ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ حضور سے محبت کا دعویٰ کرتے رہو اور تمہاری نمازیں فوت ہوتی رہیں، تم نمازیں چھوڑتے رہو، تو نمازیں ترک کرو، اس کا یہ مقصد ہرگز نہیں۔ یہاں فضیلت کا ظاہر کرنا ہے، محبت کا ظاہر کرنا ہے، مقام اہل بیت کا ظاہر کرنا ہے، فضیلت مولا علی کا ظاہر کرنا ہے، اہل بیت کے حضور سے محبت کا ظاہر کرنا ہے، مولا علی کے حضور سے محبت کا ظاہر کرنا ہے، اور اللہ کا اس محبت کا پاس رکھنا ظاہر کرنا ہے، حضور کا دست دعا کرنا، اس دعا کے لیے ہاتھ بلند کرنا ثابت ہوتا ہے، اللہ کا اس دعا کو قبول کرنا ثابت ہوتا ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، حضور کا یہ عظیم معجزہ ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت نماز سے بھی زیادہ اہم ہے، اور بخاری شریف میں سعید بن معلہ سے مروی ہے، فرماتے ہیں میں نماز پڑھ رہا تھا کہ مجھے حضور نے یاد فرمایا، میں نے جواب نہ دیا، جب میں نماز سے فارغ ہوا تو حضور کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا، یا رسول اللہ میں نماز پڑھ رہا تھا، اب فارغ ہو کر حاضر ہوا ہوں آپ کی بارگاہ میں۔ حضور نے ارشاد فرمایا، کیا تو نے اللہ کا یہ فرمان نہیں سنا، استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم، اللہ اور اس کے رسول کے پاس حاضر ہو جاؤ جب رسول تمہیں اس چیز کی طرف بلائیں جو تمہیں زندگی بخشے گی۔ اس سے بھی ثابت ہوا کہ اگر آدمی نماز پڑھ رہا ہو، حضور اس کو بلائیں، تو بلا تاخیر نماز چھوڑ کر حضور کی خدمت میں حاضر ہو۔ اس سے جیسے یہ ثابت ہوا کہ حضور کی عظمت و محبت نماز سے زیادہ اہم ہے، کسی طرح یہ بھی ثابت ہوا کہ حضور کی محبت و عظمت فرض عین ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے لوگوں، میری محبت کی وجہ سے میرے اہل بیت کے ساتھ محبت رکھو۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، تو جب حضور کی محبت و عظمت فرض ہے تو حضور کی اہل بیت کی محبت و عظمت بھی فرض ہے۔ جس طرح حضور کا ادب و احترام فرض ہے، اسی طرح حضور کی اہل بیت کا ادب و احترام بھی فرض ہے۔ قاضی عیاض المتوفی 544 ہجری لکھتے ہیں کہ اس پر تمام رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین یا تنقید سے شان کرتا ہے وہ ملعون ہے۔ اہل بیت کا ادب و احترام بھی حضور کی طرح ضروری ہے اور لازم ہے۔ یہ حدیث شریف پر اتنی تفصیل سے جرح کرنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ لوگ جو اس حدیث کا رد کرتے ہیں اور سورج کے پلٹنے والی حدیث کو روایت کی خلاف عرض کرتے ہیں، ان کے خلاف آج ایک ٹھوس ثبوت آپ کے ہاتھ میں دے دیا ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، میرے پاک نبی کا یہ معجزہ ہے اور یہ فضیلت شان اہل بیت ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جو محبت رکھتا ہے، اللہ عز و جل اس کی محبت کا پاس رکھتا ہے۔ اپنے دلوں کو حضور کی محبت سے، اہل بیت کی محبت سے، جمی صحابہ کی محبت سے سرشار رکھو۔ وما علینا الا البلاغ الا البلاغ